السلام علیکم تمام بھائیوں کو میری طرف سے صبح بخیر. تھوڑی سی معذرت, رزلٹ تھوڑا لیٹ ہو گیا تو اس وجہ سے کہ کچھ دوستوں کے نا کامنٹ شو نہیں ہو رہے تھے, تو رات سے میرے ساتھ میسج پہ لگے ہوئے تھے. باقی میرا نام منیر حسین ہے, یہ میرا چھوٹا سا چینل ہے, میں نے ابھی یہ شروع کیا ہے. میں کوئی اتنا بڑا میرے پاس نہیں ہے کام, اور نہ ہی میں اتنا بڑا پروفیشنل ہوں کہ کوئی بہت بڑی بڑی ٹرکس وغیرہ, یعنی کہ بہت کوئی ہیوی ویڈیوز ہوں گی نہیں, بس چھوٹی موٹی ویڈیوز ہوں گی اسی طرح. اور آپ کو کیا مطلب, آپ لوگوں کو بس اپنا پھل ملنا چاہیے بھلے جہاں سے بھی ملے. تو یہ ویڈیو میں نے دی تھی, اس پہ کمنٹ کرنے تھے آپ لوگوں کو اپنا جی میل آئی ڈی. تو ابھی ہم اس کو کریں گے رزلٹ, اس کا دیکھتے ہیں کس کے نام پہ نکلتا ہے. یہ کاپی ہو گیا, یہ ہو گیا جی رینڈملی کمنٹ پکر. باقی یہ ہے کہ آپ لوگ اسی طرح پارٹیسپیٹ کریں, یہ میرا فسٹ گیو وے ہے. اس کے بعد انشاءاللہ ہر ویک یا 3 ڈیز کے بعد کوئی نہ کوئی ایک ہوگا, ایک نہ ایک گیو وے کرتے رہیں گے. کوئی چھوٹا موٹا چینل, کچھ کوائنز ہو گئے, یا کچھ کوئی نہ کچھ, کچھ نہ کچھ ریوارڈ ملتا رہے گا آپ لوگوں کو. یہ ہو گئے جی آپ کے 10 کامنٹ. ابھی اس میں سے کافی سارے بندوں کے کمنٹ شو نہیں ہوئے, پتہ نہیں اب اس کی وجہ کیا ہے, وہ بعد میں ہم دیکھ لیں گے. تو چلو جی اسٹارٹ کرتے ہیں. ایک ہی بندہ ہوگا جس کو, ایک ہی اکاؤنٹ ہے میرے پاس ابھی فی الحال پہلے گیو وے میں. جس بندے کا نام آ گیا اس کو ہم جی میل پہ کانٹیکٹ کریں گے, اس کو میل کریں گے, اور اس کے بعد اس نے اگر مطلب کمنٹ اس نے کیا ہے تبھی اس کا نام آیا ہے. باقی یہ ہے کہ اگر اس نے سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو یہ اکاؤنٹ نہیں ملے گا. جو سبسکرائبر ہے, جس نے ویڈیو چینل کو سبسکرائب کیا ہے اور نیچے کمنٹ کیا ہے, اسی کو ہی ملے گا. تو چلیں اسٹارٹ کرتے ہیں. اسٹارٹ کے بٹن پہ میں کلک کروں گا تو ایک کمنٹ آئے گا, رینڈملی چوز ہو کے آئے گا. یہ گوگل خود کرتا ہے, ہم نہیں کرتے, اس میں کوئی ہمارا وہ عمل دخل نہیں ہوتا. یہ لیں جی, یہ اور تھوڑی خیر ماشاء اللہ جی. نعت میری زندگی چینل ہے کسی بھائی کا, اس کا موبائل نمبر بھی لکھا ہوا ہے. ابھی ہم سے واٹس ایپ پہ رابطہ کریں گے. اور اس بھائی کو بہت بہت مبارک ہو, کانگریچولیشن. آپ اسی طرح ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیں, اور آپ اسی طرح چھوٹے موٹے گفٹ لیتے رہیں ہم سے. میں بھی اس کو ویڈیو پاس کر کے واٹس ایپ پہ کانٹیکٹ کرتا ہوں. چلیں اس بھائی سے تو رابطہ ہو جائے گا. باقی یہ ہے کہ کچھ دوست کہہ رہے تھے کہ جی فیک ہے فیک ہے, تو الحمدللہ انشاءاللہ فیئر کام ہوگا. جو بھی ہوگا بھلے تھوڑا سا ہی ہو لیکن فیئر ہوگا. سب دوستوں کے ساتھ, کسی کے ساتھ کوئی چیٹنگ نہیں ہوگی, سارا کچھ آپ کے سامنے ہوگا. جی جیسے ابھی ویڈیو آپ کے سامنے میں نے اناؤنس کی ہے, اسی طرح سارا کچھ آپ کے سامنے ہوگا. بہت شکریہ اسی طرح جڑے رہے میرے ساتھ اور اپنے گفٹ لیتے رہیں. اللہ حافظ. نیکسٹ ویڈیو کے لیے, نیکسٹ گیو وے کے لیے تیار رہیں. شکریہ.